अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका 2 जनवरी कैसा रहेगा, दिन जुमेरात कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, सियारवी मुहरकात की वजह से आज का दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आपको अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से मुख्तलिफ तरीके से मामलात को हल करना चाहिए। ज़िंदगी में छोटी छोटी खुशियाँ मूड को खुशगवार बना सकती हैं। मोहब्बत के मामलात में साथी की जानिब से सैरो तफरीह के लिए कायल करने की कोशिश की जाएगी। मुस्तकबिल के हवाले से इस बुरज से मुंसलिक अफराद को अपने एतमाद को बहाल करते हुए आगे बढ़ने का मशवरा दिया जाता है। आपकी कारकर्दगी में बेहतरी लोगों की तवज्जो और एहतराम को हासिल करने में मदद देगी। बुरज सौर, सियारा कमर की बुरज कौस में मौजूदगी गैर मुतवक्का तौर पर आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। कारोबारी ज़िंदगी में सीनियर्स के जानिब से आपको मशवरे दिए जाएंगे, इनका सही तरह से इस्तेमाल करें और अपने मुफादात में इजाफ़ा करें। मोहब्बत के मामलात में आपके मुआहिदे और तल्लुकात तवील अरसे के लिए ख़ास नताइज नहीं निकाल सकेंगे। कारोबारी ज़िंदगी में कामयाबी के लिए मुस्बत सोच को फ़रोग़ देंगे। मुस्बत सोच की ताकत का इस्तेमाल करें और मुलाजमीन की नज़रों में अपनी इज़्ज़त व तौक़ीर में इजाफ़ा करें। बुरज जोज़ा, आज ख़ानदान में किसी तकरीब में शमूलियत का मौका मिल सकेगा। ख़ानदान और उसके दरमियान तल्लुकात और भी मजबूत हो जाएंगे। मुस्तकबिल के हवाले से इस बुरज से मुंसलिक अफराद को अपनी हदूद को कायम रखने की ज़रूरत है। आपके जो भी नज़रियात या तवक्कुआत हैं वो जल्द पूरी हो जाएंगी और जो भी मुश्किलात आपके रास्ते में आएंगी वो सब आर्जी तौर पर होंगी। माली लिहाज से आपको मुकम्मल तौर पर इत्मीनान होने की ज़रूरत है। तवानाई आपको आसानियाँ फराहम कर सकेगी, लेकिन मेहनत के बगैर कोई भी चीज़ हासिल करना आसान नहीं होता है। बुरज सरतान, जैसा कि आज सियारा कमर की बुरज कौस के घर में मौजूदगी है और मनफी तवानाई आपकी जानिब मुंतकिल हो सकती है। जो भी मुश्किलात आपकी ज़िंदगी में आएंगी उनको लेकर कुछ वक्त के लिए उदास या मायूस हो सकते हैं। अपनी बर्दाश्त से ज़्यादा सब्र करने का मशवरा दिया जाता है। मोहब्बत के मामलात में आज आपके मामलात बेहतर रहेंगे। कारोबारी ज़िंदगी में सख्त मेहनत आपके सब्र और प्रेशर को हैंडल करने में मदद देगी। मुस्बत नताइज आसानी से हासिल कर सकेंगे। माली ज़िंदगी में आपके जो भी मकासद थे वो फौरी तौर पर नज़रअंदाज हो सकते हैं। बुरज असद, सियारवी मुहरकात की वजह से आज का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पुरजोश हो सकता है। पूरे हफ्ते काम के बाद आज के दिन को आप सादा अंदाज में गुजारना पसंद करेंगे। खाने पीने के हवाले से आज एहतियात करें, ऐसा ना हो कि आप खुद को मुश्किल में डाल लें। मोहब्बत के मामलात में आज
آپ کے جذبات کی قدر کی جائے گی۔ مستقبل کے حوالے سے پیشہ ورانہ زندگی آپ کو اپنے مقصد کو حاصل کرنے میں مدد دے گی اور جو بھی منصوبہ بندی اپنے کاروبار کے لیے کریں گے انشاءاللہ اچھے نتائج ہی دلائے گی۔ برج سنبلہ، آج اس برج سے منسلک افراد پرسکون اور اچھے موڈ میں ہوں گے۔ اپنی زندگی کو مختلف نظریے سے دیکھیں۔ آپ کی زندگی میں جو بھی تنازعات چل رہے تھے ان کو حل کرنے کے لیے سیاروی محرکات کی جانب سے مدد فراہم ہوگی، لیکن محبت کے معاملات میں اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں آپ کے اعتماد میں کمی رہے گی۔ آپ کو کام کی وجہ سے کافی زیادہ پریشر ہو سکتا ہے۔ طویل عرصے کے لیے اپنے معاملات کو توازن میں رکھنے کے لیے زیادہ نہ سوچیں۔ مالی زندگی میں آسانی سے اپنے ٹارگٹس کو حاصل کر لیں گے۔ برج میزان، آج سیارہ قمر کی برج قوس میں موجودگی آپ کی زندگی میں ترقی اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بڑھانے کا باعث بنے گی۔ اس دن کی شروعات میں کام بہت زیادہ ہوگا، لیکن آپ کی رفتار کی وجہ سے جلد ہی فارغ ہو جائیں گے۔ گھریلو زندگی میں آپ کے ساتھ جو بھی معاملات ہیں ان سے اگر آپ خوش نہیں ہیں تو تکنیک اور حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے اقدامات کریں۔ محبت کے معاملات میں کافی زیادہ پرجوش ہوں گے۔ آج مستقبل کے حوالے سے آپ کی صلاحیتیں ایک خوشگوار تبدیلی لانے کا باعث بن سکتی ہیں۔ برج عقرب، آج اس برج سے منسلک افراد کے لیے حالات خراب ہونے کے باوجود سیاروی محرکات آپ کو مضبوط بنائے گی۔ اگر آپ اپنی زندگی میں غیر ضروری طور پر غلطیوں کو سر انجام دینا نہیں چاہتے ہیں تو ہر کام کو پورے دھیان سے کریں، خود کو پرسکون کریں اور اپنی تمام پریشانیوں سے توجہ ہٹا کر نجی زندگی کی جانب لگائیں۔ محبت کے معاملات میں آج آپ کی خواہشات کا احترام کیا جائے گا۔ مستقبل کے حوالے سے آپ کی ذاتی مہارتیں مقاصد کو حاصل کرنے میں مدد دیں گی۔ کاروباری اور پیشہ ورانہ ساتھیوں کی جانب سے آپ کو فائدہ مند مشورے دیے جائیں گے۔ برج قوس، آج آپ روحانی تبدیلیاں دیکھیں گے اور آپ مقدس جگہوں پر جانا پسند کریں گے۔ اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے آپ کی تیاری اندرونی سکون فراہم کرے گی اور آج آپ کا علم آسانیاں فراہم کرے گا۔ سیارہ قمر کی برج قوس میں موجودگی سے آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں آ سکیں گی۔ محبت کے معاملات میں آپ بالکل پرسکون رہیں گے اور فیملی کو اپنے تحفوں اور خیالات سے الگ پہچان دلوائیں گے۔ مستقبل کے حوالے سے آپ کے راستے میں جو بھی رکاوٹیں تھیں وہ دور ہو جائیں گی۔ برج جدی، جیسا کہ سیارہ قمر برج قوس میں موجود ہے، آپ کو مثبت طور پر تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ سیاروی محرکات آپ کو خوش قسمت بنا دے گا۔ بیرون ملک جانے کے خواہش مند افراد کو اپنے موقع حاصل ہو سکیں گے۔ محبت کے معاملات میں آج کام کو بھول کر صرف اور صرف اپنی نجی زندگی میں فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ کاروباری زندگی کے حوالے سے
آپ کے اضطراب میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ٹیکنیکل تعلیم حاصل کرنے والے افراد کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلیاں جلد ممکن ہو سکتی ہیں۔ مالی زندگی میں اپنے نظریات کی حدود یاد رکھیں۔ برج دلو، آپ کی تیز ذہنی صلاحیتیں تعلقات میں اضافے کا باعث بنے گی، جس کی وجہ سے اپنے مقصد کو حاصل کرنا آپ کے لیے زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ سیارہ قمر کی برج قوس میں موجودگی آپ کے اعتماد اور عزائم میں اضافے کا باعث بنے گی۔ اپنی مہارتوں اور کامیابیوں کی بنیادیں آپ آج اضافہ کریں گے۔ بیرون ملک جانے والے افراد کے لیے آج بہت سارے موقع سامنے آئیں گے۔ آپ خطرات کو لینے کی صلاحیتیں رکھتے ہیں۔ پیشہ ورانہ لحاظ سے آپ کے لیے کامیابیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کرنے والے افراد کے لیے آج کا دن فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ برج حوت، آج کا دن اپنے دوستوں اور ساتھیوں سے لطف اندوز ہونے کا ہے۔ آج خوشیاں آپ کی منتظر رہیں گی۔ گھریلو معاملات کافی زیادہ خوشگوار ہوں گے۔ دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ اپنی تمام پریشانیوں کو چھوڑ دیں اور صرف مثبت معاملات کے بارے میں سوچیں۔ مستقبل کے حوالے سے آپ کو اپنے تنازعات کو ختم کرنے کے لیے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ چھوٹی سی کوشش بھی آپ کے تمام معاملات کو حل کر سکتی ہے۔ مالی لحاظ سے آج کچھ پریشر کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسی لیے محتاط رہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔